सात फौजियों की बाजियाबी के हवाले से मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने क्या फैसला किया है, ये एक अहम तरीन इशू है। और अगर बीएलए के कैदी रिहा न हुए तो बीएलए की हिकमत अमली क्या हो सकती है? क्या फोर्सेस के हाथों बलोचों के होने वाले कत्ल के जिम्मेदार बीएलए और बीएलएफ हैं? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो बार बार कहा जाता है या पूछा जाता है। इस पर भी हम बात करेंगे। और फिर क्या इस बात से इनकार किया जा सकता है कि पाकिस्तान इस वक्त मोहलिक फॉल्ट लाइन पर खड़ा है? वापसी के सब रास्ते तंग और बंद होते जा रहे हैं। बलूचिस्तान तेजी से अलहदगी की तरफ बढ़ रहा है। इस्लामाबाद और बलूचिस्तान के दरमियान फासले निस्फ सदी से तजावुज़ कर चुके हैं, जिनको डायलॉग के जरिए रोकने की बजाय मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कत्ले आम करके और जबरी गुमशुदगियों के तूफान से इसको मजीद बढ़ावा दे रही है। क्या इसको रियासत की दुरुस्त पॉलिसी करार दिया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ एनबी न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आज मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें या शेयर करें, जो करें आपकी मर्जी है, क्योंकि आज पिछले 2 रोज़ से जो कुछ बलूचिस्तान में चल रहा है उस पर मैं बहुत दुखी हूँ, तो इसलिए आज मैं कोई अपील नहीं करूँगा। इस वक्त अगर हम देखें तो बलूचिस्तान की ज़मीन बलोचों पर तंग कर दी गई है। न सिर्फ बलूचिस्तान बल्कि पूरे पाकिस्तान के ज़मीन को बलोचों पर तंग कर दिया गया है। वैसे भी जब भी बलोच आज़ादी पसंदों की या बलोच जंगजुओं की तरफ से कोई बहुत बड़ी कार्रवाई होती है तो फोर्सेस इस तरह के इकदामात करते हैं जिस तरह पिछले तकरीबन 24 घंटों से बलोचों के साथ हो रहा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब आर्मी चीफ DGISPR नाम नेहाद वजीर आला बलूचिस्तान मीडिया के सामने सरेआम ये कहते हैं कि हम मार देंगे, इनकी फैमिलीज को ख़त्म कर देंगे, इनकी 7 नस्लें याद रखेंगी, तो ये सिर्फ जुमले नहीं होते बल्कि मुआशरे के लिए ख़तरनाक पैगाम होता है। बलूचिस्तान में लापता अफराद के वर्सा पर जिंदगी ज़मीन तंग कर दी गई है। उनकी ज़िंदगी जहन्नुम से बदतर हो गई है। उनकी ज़िंदगी को मौत से बदतर बना दिया गया है। अफसोस तो ये होता है कि पंजाब में क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट CCD ने सिर्फ 8 माह में 670 इनकाउंटर किए, जिनमें सिर्फ मजमूई तौर पर 994 मुश्तबा अफराद का मावराए अदालत कत्ल हुआ, जिनमें एक ही फैमिली के 5 अफराद भी इनकाउंटर में मारे गए। इस पर पंजाब में तूफान बरपा है। हर तरफ आहो बका है। HRCP अदालती तहकीकात का मुतालबा कर रही है, लेकिन बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी की आड़ में गुज़िश्ता रोज़ 20 से ज़ायद बलोचों को चुन चुन कर जाली मुकाबलों में कत्ल कर दिया गया। उस वक्त खामोशी थी, लेकिन इस पर सब खामोश थे। न तहकीकात का मुतालबा होता है, न सवाल उठाए जाते हैं। क्या बलोचों का खून पानी है और पंजाबी अशरफ हैं? बलोचों को हक नहीं कि उन्हें भी फेयर ट्रायल का हक मिले? जख्मी ही सही, पर आइन उन्हें कम से कम फेयर ट्रायल का हक तो देता है, वो भी उनसे छीन लिया गया है। रियासत उनसे उनकी शनाख्त छीनना चाहती है। रियासत उनसे उनकी ज़बान छीनना चाहती है। रियासत उनसे उनकी तहजीब को, उनकी तारीख को मिटाकर ख़त्म करना चाहती है। पाकिस्तान में बलोचों के कत्ल और जबरी गुमशुदगियों का दायरा वसी से वसी तर हो चुका है और नौजवानों के बाद ख़वातीन भी इस जुल्म का शिकार हो रहे हैं। ये सूरत हाल नहायत तशवीशनाक है और इंसानी हकूक़ के लिए ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन फिर भी हर तरफ खामोशी है। कोई ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान नहीं चीख रहा, कोई मुतालबा नहीं कर रहा किसी नाम नेहाद अदालती कमीशन का। मुझे फिर याद आते हैं मरहूम सरदार अताउल्लाह खान मेंगल के ये अल्फाज कि बलूचिस्तान की आज़ादी के अलावा हम बलोचों के पास और कोई भी रास्ता नहीं है, क्योंकि हम लोग गुलाम हैं। ये एक बहुत बड़ा जो है वो बड़े अल्फाज हैं कि जो कौम खुद को गुलाम तस्वुर करे तो फिर वो
غلامی سے نجات کے لیے کوئی بھی راستہ اختیار کر سکتی ہے. پھر اس قوم کے بچے بھی ہتھیار اٹھا سکتے ہیں اور پھر اس قوم کی عورتیں بھی خودکش بمبار بن سکتی ہیں. پھر میں شہید نواب اکبر بگٹی کے الفاظ بھی میرے کانوں میں گونجتے ہیں جب انہوں نے پیشن گوئی کی تھی. کہا تھا کہ یہاں میدان جنگ تیار ہو رہا ہے. جنگ ہوگی جو پورے بلوچستان میں پھیل جائے گی. 2 فلیش پوائنٹس ہوں گے, ایک ڈیرہ بگٹی, دوسرا گوادر. میرے الفاظ یاد رکھنا. پتہ نہیں بلوچ قوم کو یہ الفاظ یاد ہیں کہ نہیں ہیں, لیکن ریاست کو ان الفاظ کی یاد دہانی بہت ضروری ہے کہ جو کچھ آپ کر رہے ہو یہ بہت پہلے ہو چکا ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نام نہاد قسم کا صدر اور ایک نام نہاد قسم کا وزیر اعظم, چنتخب وزیر اعظم, وہ بلوچستان کے جو قتل عام چل رہا ہے اس وقت بلوچستان میں, اس سے قطعی طور پر لا تعلق بیٹھے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کے سامنے چند ٹکوں کی بھیک پھینک دیں گے تو وہ خوش ہو جائیں گے. تو وہ تو ویسے ہی خوش ہو جاتے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان, ان کو کرسی کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا. اور نواز شریف کی تو بات ہی کیا کریں, وہ تو انتہا درجے کا جو ہے وہ ایک ایسا سیاستدان ہے کہ جس کا کسی زمانے میں قد جتنا بڑا تھا اب اس کا قد اس سے کہیں زیادہ چھوٹا ہو گیا ہے. افسوس اس وقت ہوتا ہے کہ شہباز شریف نے 75% PIA 10 ارب روپے میں بیچ دی, لیکن نواز شریف کی بیٹی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے کم سے کم 19 سیٹوں والا صرف ایک جہاز 11 ارب روپے میں خرید کیا ہے. اسٹاک ایکسچینج بیٹھ چکی, اربوں ڈالر یہاں سے ان لوگوں کو نقصان ہو چکا ہے. معاشی طور پر تباہی پھیلی ہوئی ہے, غیر ملکی سرمایہ کاری رک چکی ہے. لیکن پھر بھی یہ پتہ نہیں کن خوش فہمیوں میں مبتلا ہیں کہ ان کو نظر ہی نہیں آتا. حد تو یہ ہے کہ آج میں دیکھ رہا تھا تربت پریس کلب میں ایک شخص ہے, شاہمیر اس کا نام بتایا جا رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ جی میرا نام شاہمیر ولد محمد بخش ہے اور میں حیران ہوں, میں مزدور ہوں, میں ٹریکٹر چلا کے اپنے گھر کا گزر سفر کرتا ہوں, لیکن یہ جو چنتخب وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی اور ریاست کا جو تھنک ٹینک ہے جنہوں نے جو انتہائی مطلوب افراد کی فہرست جاری کی تھی, اس میں میرا نام اور میری تصویر چلا کر اور میرے سر کی قیمت 30 لاکھ روپے رکھ دی ہے. میں مزدور ہوں, میرا کیا لینا دینا, میں نے تو زندگی میں کبھی تھانہ ہی نہیں دیکھا. تو جب اس طرح کے کام اجلت میں کیے جاتے ہیں تب ایسا ہی ہوتا ہے. جب بھی میں نے پہلے بھی کہا کہ جب بھی کوئی جو جنگجو آرگنائزیشن کوئی بہت بڑا قدم اٹھاتی ہے تو اس کے بعد پھر ریاست اس طرح کے ہی اقدامات کرتی ہے اجلت میں. پھر ان کو کچھ نظر نہیں آتا, پھر وہ آئین کو بھی روند ڈالتے ہیں. عدلیہ کی تو بات ہی کیا کریں. عدلیہ جیسی اس وقت مجھے شرم آتی ہے کہ اس سے بہتر ہے کہ مطلب اس وقت جو ایک پاکستان کی عدلیہ ہے نا, وہ ایک وفاقی حکومت اور صوبائی عدلیہ صوبوں کی حکومتوں کا محض ایک ڈپارٹمنٹ بن کے رہ گیا ہے. پہلے ججز ہوا کرتے تھے. مجھے یاد ہے جسٹس ناصر اسلم زاہد کا دور, MR کیانی کی ہم باتیں سن چکے ہیں, جسٹس بھگوان داس کی باتیں سن چکے ہیں, لیکن آج کے ججز منصب کے لیے بکتے ہیں, کمپرومائز کرتے ہیں, ڈکٹیٹ کروائے ہوئے فیصلے سناتے ہیں. ہادی علی چٹھا کو دیکھ لیں, ایمان مزاری کو دیکھ لیں. ایمان مزاری کو بلوچ ہونے کی سزا کے طور پر 17 سال کی سزا اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر سنا دی گئی, چودھریوں نے سنا دی. کیا کریں, اس وقت بلوچستان جل رہا ہے. میں نے کہا نا کہ پاکستان سے بلوچستان بہت دور کھڑا ہے. اب یہ فاصلے 75 سال سے کہیں زیادہ طویل ہو گئے ہیں. اب ان فاصلوں کو چند لمحوں میں, چند دنوں میں, چند گھنٹوں میں یا چند مہینوں میں نہیں سمیٹا جا سکتا. اب یہ فاصلے بڑھ تو سکتے ہیں, کم نہیں ہو سکتے. اس وقت کی میں بات کروں,
इस वक्त जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ शाम के तकरीबन 4:15 बजने को हैं और इस अभी से तकरीबन 40 मिनट पहले ज़िला केच के इलाके सामी में सिक्योरिटी फोर्सेज ने एक नाम निहाद ऑपरेशन के दौरान 3 अफराद को हलाक करने का दावा किया है। उनकी तफसीलात अभी तक नहीं आई हैं, लेकिन ये भी आगे चल के ऐसे ही होगा जिस तरह बारखान में हुआ था, जिस तरह कराची में जाली मुकाबला सीटीडी ने दिखाया था और फिर बच्चों को मार दिया। बारखान में भी इसी तरह ही हुआ। सीटीडी के जाली मुकाबले में मारे गए अफराद की शनाख्त लापता अफराद के तौर पर हो गई है। रखनी हॉस्पिटल में लाई गई इन 6 लाशों में से 3 की शनाख्त हो गई, जिनमें जनवरी 2024 को झलमक्सी से जबरी गुमशुदगी का निशाना बनने वाले अकबर वल्द नवाब खान डोमकी के अलावा बुढ़ा वल्द मोहम्मद मुराद लाशारी और मक्खन वल्द मुरीद लाशारी शामिल हैं। दोनों भाइयों की जबरी गुमशुदगी बाद अज़ां एक भाई के जाली मुकाबले में कत्ल की तस्दीक बलोच लापता अफराद के लवाहिकीन की तंजीम वॉइस फॉर मिसिंग पर्सन्स ने अक्टूबर 2022 में कर दी थी, जबकि अकबर को 2024 में दोबारा जबरी गुमशुदगी के बाद गुज़िश्ता रोज़ कत्ल कर दिया गया। अकबर डोमकी को क्या इंसानियत ख़त्म हो चुकी है? ये जो कुछ चल रहा है, मैंने कहा था ना इब्तिदा में कि आज मैं बहुत दुखी हूं, मैं अंदर से आज बहुत तकलीफ में हूं कि रियासत के पास इंसाफ नहीं है। इंसाफ का इस मुल्क में कत्ल हो चुका है। एक बात आप जहन में रख लें कि जबर का निज़ाम तो चल सकता है, लेकिन अदल के बगैर कोई निज़ाम नहीं चल सकता। लेकिन पाकिस्तान में जबर का निज़ाम भी चल रहा है और अदल भी ख़त्म हो चुका है। मुझे लगता है कि ऐसा घड़ी भी बलूचिस्तान में आ सकती है कि जब बलोच माएँ बेटों के पैदा होते ही उनके गले दबाकर उनको मार दें, या फिर बलोच माएँ अपनी बेटियों की शादियां ही ना करवाएं कि बेटे पैदा ना हो, क्योंकि बेटे पैदा होंगे तो रियासत उन्हें जबरी तौर पर गुमशुदगी का निशाना बनाकर मार देगी। लेकिन फिर ये सवाल पैदा होता है कि अब तो वहां पर औरतें भी महफूज नहीं हैं, अब तो बच्चियों को भी वहां से उठाकर गुमशुदा किया जा रहा है, लापता कर दिया गया है। कितनों के नाम मैं बार बार ले चुका हूं, लेकिन हालत ऐसी है कि क्या बताऊं। अभी जिस वक्त मैं व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूं उससे थोड़ी देर पहले केच के इलाके में फोर्सेस पर एक बम हमला हुआ है, उसकी तफसीलात अभी नहीं पहुंची। लेकिन खारान में एक अजीब ही वाक़या हुआ है कि आज़ादी पसंद सरमचारों की जानिब से डिप्टी कमिश्नर की गाड़ियों समेत एक लेवीज एहलकार को हिरासत में लेने की इत्तलात हैं। इत्तलात के मुताबिक खारान शहर में मुसल्लह अफराद पर जो है आज़ादी पसंद सरमचारों ने डिप्टी कमिश्नर खारान के ज़ेर इस्तेमाल 2 गाड़ियों को भी तहवील में लिया और फिर वो निकल गए। कब्जे में ली गई गाड़ियों में डीसी की अपनी सरकारी गाड़ी के अलावा एक स्कॉट की गाड़ी भी शामिल है। इस कार्रवाई के दौरान मुसल्लह अफराद ने एक लेवीज एहलकार को भी हिरासत में लिया है। जाफराबाद वहाँ पर बलूचिस्तान के रिहायशी हैं। दानियाल नासिर जाफराबाद बलूचिस्तान के रिहायशी हैं, नौजवान हैं। बिल्कुल तस्वीर इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है, देख सकते हैं कि दानियाल नासिर, मोहम्मद इकबाल और इरशाद अली ये कराची पहुँचे थे इलाज की गर्ज से, तो हॉस्पिटल से इनको हिरासत में लेकर जबरी गुमशुदगी का निशाना बना दिया गया। लयारी के इलाके कलरी से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान काशिफ बलोच को 18 फरवरी को रात 2 बजे अपने घर से सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुबैना तौर पर जो है अगवा करके लापता कर दिया। याद रहे कि काशिफ बलोच, ये इसकी गुमशुदगी अब जाहिर हुई है कि काशिफ बलोच को इससे कबल 29 जुलाई 2025 को भी अम्मा टावर सदर से उनकी दुकान से हिरासत में लेने के बाद उसको लापता कर दिया गया था और कुछ महीने बाद उनको रिहा कर दिया गया था। एक और ख़तरनाक तरीन इंसिडेंट तुर्बत में, जहाँ सादा लिबास में मलबूस सिक्योरिटी एहलकारों ने 35 साल करीम जान वल्द मलंग को स्टार प्लस मार्केट से हिरासत में लेकर जबरी तौर पर लापता कर दिया है। कराची के बलोच अक्सरियती इलाके लयारी, उनके इलाके हैं चाकीवाड़ा, कलाकोट, बगदादी, कलरी में सिंध रेंजर्स और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों की जानिब से किए जाने वाले सर्च ऑपरेशन की आड़ में मजमूई तौर पर 13 अफराद को जबरी तौर पर हिरासत में लेने के बाद गुमशुदा कर दिया है, लापता कर दिया उनको 13 अफराद।
ان کے حوالے سے ابھی تک کوئی اطلاعات موصول نہیں ہو رہی ہیں۔ ایک اور پھر بھیانک انسیڈنٹ نوشکی میں ہوا جب معروف شاعر ابصار بلوچ کا آبائی گھر مسمار کر دیا گیا۔ جس طرح دیگر بلوچوں کے گھر گرائے جا رہے ہیں ریاست کی طرف سے، یہ بھی گھر ان کے والد ہیں، ان کے جبکہ والد جبری ان کو لاپتہ کر دیا گیا جبری طور پر۔ خواتین اور بچوں پر تشدد کیا گیا۔ سیکورٹی فورسز نے ایک اور گھر مسمار کر دیا اس پر۔ اس دوران خواتین اور بچوں سمیت دیگر افراد کو تشدد کا نشانہ بنا کر نذیر احمد بادینی کو جبری گمشدگی کا نشانہ بنایا گیا۔ نوشکی کے علاقے کلی شریف خان میں سیکورٹی فورسز نے نذیر احمد بادینی کے گھر کو ہیوی مشینری سے تباہ کر دیا۔ نذیر احمد بادینی معروف شاعر ابصار بلوچ کا والد ہے۔ جی ناظرین، ضلع ڈیرہ بگٹی ہے، وہاں پر عدالت میں پیشی پر آنے والے لوٹک ولد جاؤ شالوانی بگٹی کے ایک نام شخص کو سی ٹی ڈی اہلکاروں نے عدالت کے دروازے سے ہی حراست میں لینے کے بعد جبری طور پر لاپتہ کر دیا۔ تربت افسر کے رہائشی ہیں مولا بخش، اس نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کے بیٹے بہرام اور مومن کئی ماہ سے لاپتہ ہیں، انہیں حراست میں لے کر لاپتہ کر دیے گئے۔ پھر جیونی سے 17 سالہ طالب علم ہے عبداللہ ولد عبدالحمید، ان کو بھی حراست میں لینے کے بعد جبری طور پر لاپتہ کر دیے گئے۔ ان کی تعداد، جبری گمشدگی کا نشانہ بننے والے افراد کی تعداد مجموعی طور پر بنتی ہے 22۔ جی ناظرین، 22 بلوچ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ریاست کے ہاتھوں حراست میں لیے جانے کے بعد لاپتہ کر دیے گئے ہیں۔ پریس کانفرنس کا سلسلہ ریاستی دباؤ پر جاری ہے اور اس وقت جو لاپتہ افراد کے ورثاء ہیں ان کے دماغ معوف ہو چکے ہیں۔ وہ ان کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اتنا بڑا دباؤ یہ ہے۔ کیا کہوں میں اس شخص کو، سرفراز بگٹی کو، کہ اس نے بلوچستان کو کیا سے کیا کر دیا، بلوچستان کو جہنم بنا دیا ہے۔ بلوچوں کے لیے بلوچستان نو گو ایریا بنتا جا رہا ہے، اور یہ بنایا ہے تو محض ریاستی جو ایک ٹاؤٹ ہیں وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی، ان کی مہربانی ہے بلوچوں پر۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ بہت تکلیف دہ ہوتی ہیں۔ تو اسی طرح جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ 7 فوجیوں کی بازیابی کے حوالے سے ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کیا فیصلہ کیا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ میرے پاس اکثر میرے ویلاگز پر جو لوگ کمنٹ کرتے ہیں ان میں وہ لوگ جو بلوچ مخالف ہیں یا بلوچستان مخالف ہیں، یا وہ لوگ جو بلوچستان میں جبری گمشدگیوں اور ماورائے عدالت قتل کے حامی ہیں، وہ سوال کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بلوچوں کا جو قتل ہو رہا ہے اس کی ریسپانسبلٹی بی ایل اے اور بی ایل ایف پر عائد ہوتی ہے۔ یہ پنجابی اشرافیہ کا بھی الزام ہے اور یہی الزام ریاست کا بھی ہے کہ بلوچوں کا جو قتل عام ہوتا ہے وہ بی ایل اے اور بی ایل ایف کی کارروائیوں کے رد عمل کے طور پر آتا ہے، تو اس کی ریسپانسبلٹی بی ایل اے اور بی ایل ایف پر ہوتی ہے۔ یعنی ریاست اور یہ لوگ چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہونے دیا جائے، بلوچستان میں معدنیات کی لوٹ مار ہو رہی ہے تو ہونے دی جائے، بلوچستان میں بیٹیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے تو اٹھا لیا جانا چاہیے، بچیوں کو بے آبرو کر دیا جاتا ہے، انہیں اجتماعی زیادتیوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے تو یہ سلسلہ چلتے رہنا چاہیے۔ پورے پنجاب کو گھسیٹ کر لے کر بلوچستان لے آیا جانا چاہیے کہ وہ آ کر یہاں پر لوٹ مار کریں اور بلوچوں کو ماریں، لیکن اگر کوئی اپنے حق کی بات کرتا ہے تو وہ ان کو دہشت گرد نظر آتا ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ مجھے بھی دہشت گرد سمجھتے ہیں، مجھے بھی دہشت گردوں کا ترجمان کہا جاتا ہے، مجھے بی ایل اے کا ترجمان کہا جاتا ہے، مجھے انڈین پراکسی کہا جاتا ہے۔ ایسے کمنٹس آتے ہیں کہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ کس طرح کی لینگویج استعمال کی جاتی ہے۔ کوئی پرواہ نہیں مجھے، کہ مجھے دکھ صرف اس چیز کا ہے کہ جو کچھ بلوچستان میں ہو رہا ہے اور رد عمل میں، ریاست کے جبر کے رد عمل میں اگر کچھ ہوتا ہے تو
میں تو دیکھو سیدھی بات ہے نا، میں نہ اس کو صحیح کہوں گا نہ کسی اور چیز کو صحیح کہوں گا، نہ میں ریاست کے جبر تسلط کو صحیح کہوں گا، نہ بلوچستان کو جس طرح کالونی بنایا گیا ہے اس کو صحیح کہوں گا، نہ بلوچستان کے معدنیات کی لوٹ مار کو صحیح کہوں گا، نہ مطلب سوئی گیس سے سوئی نکلتا ہے اور سوئی کے علاقے کے جتنے بھی گاؤں دیہات ہیں وہ لکڑیاں جلاتے ہیں اور اسے پورا پنجاب گھروں میں بیٹھ کر چولہے جلاتا ہے، ہیٹر جلا کر ہاتھ سیکتا ہے، اور پھر جب کچھ ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ تو یہی کر رہے ہیں۔ تو بھائی مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کسی کو للکاریں گے، جب آپ کسی کے زخموں پر نمک پاشی کریں گے تو پھر ری ایکشن آتا ہے۔ 7 فوجیوں کے حوالے سے ریاست کیا کر رہی ہے؟ میری اطلاعات ہیں، ممکن ہے غلط بھی ہوں لیکن میری اطلاعات ہیں، میں نے اپنے طور پر میں جہاں تک میں کنفرم کر سکا ہوں میں نے کیا ہے کہ یہ جو فوجی جو ویڈیو میں دکھائے گئے ہیں یا جن کی الگ الگ ویڈیوز آئی ہیں، ان کے رشتہ داروں کو کہا گیا ہے کہ وہ اس کو آن نہ کریں، چپ رہیں، خاموش رہیں، یہ وطن کی سلامتی کا معاملہ ہے۔ اس طرح وہ ہم سے بڑے دہشت گرد چھڑوا لیں گے۔ یعنی آپ چاہتے ہیں، یعنی یوں سمجھ لیں کہ ریاست اصولی طور پر فیصلہ کر چکی ہے کہ اگر بی ایل اے ان 7 اہلکاروں کو قتل کر دیتی ہے، 7 تابوت بھیج دیتی ہے تو بھیج دے، لیکن ہم ان کی بات نہیں مانیں گے۔ یقیناً جب بی ایل اے کے قیدی آزاد نہیں ہوں گے تو بی ایل اے بھی جو ہے وہ اس کا اپنا ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے۔ آپ مزید آپ سمجھدار ہیں، آپ سمجھ جائیں کہ بی ایل اے کیا کر سکتی ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے، یہ میں آپ کو متواتر بتا رہا ہوں۔ یہاں تک میں آپ کو آج میں بہت تکلیف میں ہوں۔ میں جس طریقے سے بلوچستان کو میں دیکھ رہا ہوں، جس طرف جاتے دیکھ رہا ہوں، جس بند گلی میں پورے سسٹم کو کھڑا دیکھ رہا ہوں، وہاں پر مجھے کچھ بھی اچھا نظر نہیں آ رہا۔ وہاں پر مجھے ایک آگ کا دریا ہے وہ دکھ رہا ہے، اور پھر ریاست پاکستان کا شیرازہ بکھیرنے جا رہی ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔